अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कमर अब्बास मंच और आप देख रहे हैं बोल्ड न्यूज़ HD। बोल्ड स्टोरीज़ के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। आज हम अपनी बोल्ड स्टोरी में एक गाज़ी और मर्द मोमन और आशिक़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गाज़ी इलमदीन शहीद साहब की कहानी आपके साथ शेयर करेंगे। कैसे उन्होंने उस नाशर राजपाल जिसने बदनाम ज़माना किताब लिखी और उसको मौत के घाट उतारा, और उसके बाद के जो अहवाल थे वो आपकी गोशगुजार करेंगे इस प्रोग्राम में, आज की स्टोरी में। तो उनके एक तारीख़ी अल्फाज मैं यहाँ पे बोलना चाहूँगा कि उन्होंने अपनी फ़ैमिली को, जब तख्तादार पर थे तो अपनी फ़ैमिली को एक वसीयत की कि मेरे तख्तादार पर चढ़ जाने से बख्शे नहीं जाएंगे, बल्कि हर एक इमाल के मुताबिक जज़ा और सज़ा का हकदार होगा। और ताकीद की कि नमाज ना छोड़ें और ज़ुकात बराबर अदा करें और शरअ मोहम्मदी पर कायम रहें। सुबहान अल्लाह। तो उन्होंने ये नसीहत की अपनी फ़ैमिली को और खुशी खुशी तख्तादार पर चढ़ गए। तो आज हम उनकी स्टोरी आपके साथ शेयर करेंगे। तो आपकी समातों की नज़र है, आएँ देखते हैं आज की स्टोरी। गाजी इलमदीन शहीद 3 दिसंबर 1908 बामुताबिक 8 ज़िक़त 1366 को लाहौर के एक इलाके कूचा चाबक सवारा में पैदा हुए। आपके वालिद का नाम तालेमंद था, जो तरखान यानी लकड़ी के कारीगर थे। गाजी इलमदीन ने इब्तदाई तालीम अपने मोहल्ले की तकियां साधुआं की मस्जिद और बाजार नोहरिया अंदरून अकबरी दरवाज़ा बाबा कालू के मदरसा में हासिल की। तालीम से फरागत के बाद आपने अपने आबाई पेशा को इख्तियार किया और इस फ़न में अपने वालद और बड़े भाई मियाँ मोहम्मद अमीन की शागिर्दी इख्तियार की। 1928 में आप कोहाट मुंतकिल हो गए और बन्नू बाजार में अपना फर्नीचर साजी का काम शुरू किया। इल्म दीन के अबाओ अजदाद सिख मत के पैरोकार थे। मुगल फरमा रवा जहांगीर के दौर में उस वक्त के औलिया अल्लाह की सोहबत में रहकर इल्म दीन के एक जद बाबा लहना सिंह संधू ने इस्लाम कबूल किया, जिस पर उन्हें सख्त तकालीफ का सामना करना पड़ा। बाद में अबादत व रियाजत में लगे रहे और अवाम में उनको भी वली का मकाम मिला। बाबा लहना सिंह वहाँ से हिजरत करके मौजा पडाना में आकर आबाद हुए। ये उस वक्त पाक भारत सरहद पर वाक़या है। वहाँ ही बाबा लहना का वसाल हुआ। आपका मज़ार बाबा लहनू के नाम से मशहूर है। उनके 2 बेटे थे। एक की औलाद आज भी बरकी बडियारा के इलाका में आबाद है और दूसरे की लाहौर में। लाहौर के एक नाशर राजपाल ने बदनाम ज़माना किताब शाया की, जिस पर मुसलमानों में सख्त इज़्तिराब पैदा हुआ। मुसलमान रहनुमाओं ने अंग्रेज़ हुकूमत से इस दिल आज़ार किताब को जब्त कराने और नाशर के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया। मजिस्ट्रेट ने नाशर को सिर्फ 6 माह कैद की सज़ा सुनाई, जिसके खिलाफ मुजरम ने हाई कोर्ट में अपील की, जहां जस्टिस दलीप सिंह मसीह ने उसको रिहा कर दिया। अंग्रेज़ हुकूमत की अदम तवज्जोही पर मायूस होकर मुसलमानों ने मतअद्दद जलसे जुलूस मुनक्कद किए, मगर अंग्रेज़ हुकूमत ने रवायती मुस्लिम दुश्मनी का मुजाहरा करते हुए दफ़ा 144 नाफज करके उल्टा मुसलमान रहनुमाओं को ही गिरफ्तार करना शुरू कर दिया। मुसलमानों में ये एहसास जागजी होने लगा कि हुकूमत वक्त मलून नाशर को बचाने की पॉलिसी पर अमल पैरा है और ये कि इस मलून को कैफरे करदार तक पहुंचाने के लिए उनको खुद ही कुछ करना होगा। लाहौर के एक गाजी खुदा बख्श गुज्जर ने 24 सितंबर 1928 को इस गुस्ताख को उसकी दुकान पर निशाना बनाया, ताहम ये भागकर अपनी जान बचाने में कामयाब हो गया। गाजी खुदा बख्श को गिरफ्तारी के बाद 7 साल की सजा सुनाई गई। अफगानिस्तान के एक गाजी अब्दुल अजीज खान ने लाहौर आकर इस शात में रसूल की दुकान का रुख किया, मगर यह बदबख्त दुकान में मौजूद नहीं था। उसकी जगह उसका दोस्त स्वामी सत्यानंद मौजूद था। गाजी अब्दुल अजीज ने गलतफहमी में उसको राजपाल समझकर उस पर हमला करके एक ही वार में उसका काम तमाम कर दिया। गाजी अब्दुल अजीज की हुकूमत वक्त ने 14 साल की सजा सुनाई। राजपाल इन हमलों के बाद नहायत खौफजदा रहने लगा। हुकूमत ने उसकी पुष्ट पनाही करते हुए 2 हिंदू सिपाहियों और एक सिख हवालदार को उसकी हिफाजत पर मुतय्यन कर दिया। राजपाल कुछ अरसे के बाद लाहौर छोड़कर काशी, हरिद्वार और मथुरा चले गया, मगर चंद माह बाद ही वापस आ गया और दोबारा अपना कारोबार शुरू कर दिया। गाजी इलमदीन की गैरत अमानी ने यह गवारा न किया कि यह मालून इतनी आसानी से बच निकले। आपने उसको उसके अंजाम तक पहुंचाने का फैसला कर लिया। आपने 29 अप्रैल 1929 को राजपाल की दुकान का रुख किया। उस वक्त यह मालून अपनी दुकान पर ही मौजूद था। आपने उसको ललकारते हुए कहा, अपने जुर्म की माफ़ी मांग लो और इस दिल आज़ार किताब को तलफ कर दो
اور آئندہ کے لیے ان حرکات سے باز رہو۔ راجپال نے اس کو گیدڑ ببکی سمجھ کر نظر انداز کر دیا۔ اس پر آپ نے ایک ہی بھرپور وار میں اس بدبخت کا کام تمام کر دیا۔ اس کی دکان کے ملازم نے قریبی تھانے انارکلی کو خبر دی، جس پر پولیس نے آپ کو گرفتار کر لیا۔ آپ اس واقعہ کے بعد نہ صرف مکمل پرسکون رہے بلکہ آپ نے فرار ہونے کی بھی کوئی کوشش نہیں کی۔ آپ نے اس کارروائی کا اعتراف کیا اور گرفتاری پیش کر دی۔ مقدمہ ایڈیشنل ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ لوئس کی عدالت میں پیش ہوا، جس نے ملزم پر فرد جرم عائد کر کے صفائی کا موقع دیے بغیر مقدمہ سیشن کورٹ میں منتقل کر دیا۔ آپ کی جانب سے سلیم بار ایٹ لا پیش ہوئے، جنہوں نے آپ کے حق میں دلائل دیے، مگر نیب نامی انگریز جج نے آپ کو مورخہ 22 مئی 1929 کو سزائے موت کا حکم سنایا۔ مسلمانہ نے لاہور نے فیصلہ کیا کہ سیشن کورٹ کے اس فیصلے کے خلاف ہائی کورٹ میں اپیل کی جائے اور اس مقدمے میں غازی کی وکالت کے لیے شہرائے آفاق وکیل محمد علی جناح کو نامزد کیا گیا۔ چنانچہ محمد علی جناح ممبئی سے لاہور تشریف لائے۔ ان کی معاونت جناب فرخ حسین بارسٹر نے کی۔ 15 جولائی 1929 کو لاہور ہائی کورٹ کے 2 جج نے فیصلہ سناتے ہوئے سیشن کورٹ کی سزا کو بحال رکھا اور غازی کی اپیل خارج کر دی۔ اپیل خارج ہونے کی اطلاع جب جیل میں غازی کو ملی تو آپ نے مسکرا کر فرمایا، شکر الحمدللہ، میں یہی چاہتا تھا، بزدلوں کی طرح قیدی بن کر جیل میں سڑنے کی بجائے تختہ دار پر چڑھ کر ناموس رسالت پر اپنی جان فدا کرنا موجب ہزار ابدی سکون و راحت ہے۔ مسلمان عمائدین نے ہائی کورٹ کے اس فیصلے کے خلاف لندن کی پریو کونسل میں اپیل کی اور پھر 31 اکتوبر 1929 بروز جمعرات کو میاں والی جیل میں آپ کی سزا پر عمل درآمد کیا گیا۔ آپ کی شہادت کے بعد انگریز حکومت نے آپ کے جسد خاکی کو قبضے میں رکھا اور کسی نامعلوم مقام پر سپرد خاک کر دیا، جس پر شدید احتجاجی لہر اٹھی۔ 4 نومبر 1929 کو مسلمان رہنماؤں کے ایک وفد، جن میں علامہ اقبال، سر محمد شفیع، مولانا عبدالعزیز، مولانا ظفر علی خان، سر فضل حسین، خلیفہ شجاع، میاں امیر الدین، مولانا غلام محی الدین قصوری شامل تھے، نے گورنر پنجاب سے ملاقات کی اور جسد خاکی کی حوالگی کا مطالبہ کیا اور کسی گڑبڑ کے نہ ہونے کی یقین دہانی کرائیں تو جسد خاکی مسلمانوں کے حوالے کیا جا سکتا ہے۔ مذکورہ وفد نے یہ شرط منظور کر لی۔ 13 نومبر 1929 کو مسلمانوں کا ایک وفد سید مراتب علی شاہ اور مجسٹریٹ مرزا مہدی حسن کی قیادت میں میاں والی روانہ ہوا اور دوسرے روز جسد خاکی وصول کیا۔ موقع پر موجود لوگوں کا بیان ہے کہ 2 ہفتے گزر جانے کے باوجود جسد خاکی میں ذرا بھی تعفن نہیں تھا اور جسد مبارک بالکل صحیح و سالم تھا۔ چہرے پر غسل کے پانی کے قطرے لیے چمک رہے تھے، جیسے ابھی غازی نے وضو کیا ہو، اور چہرے پر جلال و جمال کا حسین امتزاج تھا اور ہونٹوں پر مسکراہٹ تھی، کیونکہ شہید زندہ ہوتے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بھی ارشاد فرمایا ہے۔ محکمہ ریلوے نے یہ جسد خاکی 15 نومبر 1929 کو لاہور چھاؤنی میں 2 مسلم رہنماؤں علامہ اقبال اور سر محمد شفیع کے حوالے کیا۔ شہید کا جنازہ لاہور کی تاریخ کا سب سے بڑا جنازہ کہلاتا ہے۔ جنازے کا جلوس 5.5 میل لمبا تھا۔ نماز جنازہ یونیورسٹی گراؤنڈ میں ادا کی گئی، جس میں کم و بیش 6 لاکھ عاشقان رسول نے شرکت کی۔ ہندوستان میں مکیب جید علماء کرام و مشائخ اعظام بھی کونے کونے سے رسول پاک کے سچے عاشق کے آخری دیدار کے لیے لاہور تشریف لائے۔ تدفین کے انتظامات کی سرپرستی مولانا ظفر علی خان، علامہ اقبال اور سید دیدار علی شاہ نے فرمائی۔ صندوق و بانس کا اہتمام ڈاکٹر محمد دین تاثیر نے کیا تھا، جو پنجاب کے مقتول گورنر سلمان تاثیر کے والد تھے۔ شہید کی پہلی نماز جنازہ قاری شمس الدین اتیب مسجد وزیر خان نے پڑھائی اور دوسری نماز جنازہ مولانا دیدار علی شاہ الوری نے پڑھائی۔ مولانا دیدار علی شاہ اور علامہ اقبال نے شہید کو اپنے ہاتھوں سے لحد میں اتارا تھا، جس پر مولانا ظفر علی خان نے کہا تھا، کاش یہ مقام مجھے نصیب ہوتا۔ اس موقع پر علامہ نے فرمایا، یہ ترکھان کا لڑکا ہم سب پڑھے لکھوں سے بازی لے گیا۔ لوگوں نے عقیدت میں اتنے پھول نچھاور کیے کہ میت ان میں چھپ گئی۔ لاہور میں بہاولپور روڈ کے کنارے میانی صاحب قبرستان میں ایک نمایاں مقام پر آپ کی آخری آرام گاہ موجود ہے۔ مزار کے 4 اطراف برآمدہ ہے۔ مزار بغیر چھت کے ہے۔ مزار کے مشرق میں غازی کے والد محترم اور والدہ محترمہ کی بھی آخری آرام گاہیں موجود ہیں۔ لوح مزار پر پنجابی اور اردو کے کئی شعر کنندہ ہیں۔ تو ناظرین، آپ نے سٹوری ملاحظہ کی اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ کا ایمان بھی تازہ ہوا ہوگا، اور ہر ایک مسلمان کے دل کے اندر جو ایک شمع روشن ہے، جو آتش ہے، وہ ہمیشہ جلتا رہے گا، اور ان کی حرمت پہ ہم یوں ہی قربان ہوتے رہیں گے۔
ہماری آل، ہمارے بچے، ہم سب قربان ان کی حرمت پہ۔ تو آج کی سٹوری نے آپ کو بالکل ایک آپ کا ایمان تازہ کیا ہوگا، تو میں آپ سے ایک ریکویسٹ بھی کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب لازمی کریں اور بیل آئیکن کو بجائیں تاکہ آپ تک کوئی نیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے اور اس کا نوٹیفیکیشن آپ تک آ سکے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ ہمارے چینل میں آپ اپنی سٹوریز کو بھی شیئر کر سکتے ہیں۔ آپ ہمیں کال کریں، ہمیں میسیج کریں، آپ اپنی سٹوری ہمارے ساتھ شیئر کریں اور ہم انشاءاللہ اس کو روبرو آپ کے کریں گے۔ تو اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے قمر عباس منج کو۔ اللہ حافظ۔